السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ایک بار پھر آپ احباب کے سامنے نعت پڑھنے کا شرف مل رہا ہے. تمام احباب سے گزارش ہے محبت جو کچھ ہو کے ساتھ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. ہم انشاءاللہ اللہ کا ذکر کریں گے, آپ احباب ہمارا ساتھ دیں گے نا, تھکے تو نہیں ہیں؟ محبت سے کہیں سبحان اللہ. مناجات ہے, میں پڑھتا ہوں. اللہ میرے اللہ, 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 میرے اللہ. اعمال نہیں کچھ بھی, یہ گل ہمارا ہے مولا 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 مولا. اعمال نہیں کچھ بھی, یہ گل ہمارا ہے تیری رحمت کا, ایک تیری رحمت کا, اللہ سہارا ہے, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ. دن رات گناہوں میں کٹتے ہیں میرے مولا, دن رات گناہوں میں کٹتے ہیں میرے مولا. بدکار ہے مجرم ہے, شیطان نے مارا ہے, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ, اللہ میرے اللہ. لیاقت فاروقی صاحب کا کلام صرف پوچھے. ادب آ گیا ہے, کلام آ گیا ہے, لبوں پہ میرے کلام آ گیا ہے, خیالوں میں ان کے میں گم ہو گیا ہوں, تو دل میں میرے کلام آ گیا ہے, ادب آ گیا ہے. میں قرآن کی کر رہا تھا تلاوت, تو میری نظر میں یہ آئی ہے آیت, خدا اور فرشتوں کی جانب سے دیکھو, نبی پر درود سلام آ گیا ہے, ادب آ گیا ہے. سارے نافاں حضرات کے لیے کہ میں جب سے نبی کا سناخا ہوا ہوں, تبھی سے خدا کا کرم ہو گیا ہے, جا
جہاں سے بھی گزروں تو کہتے گیا عاشق وہ دیکھو نبی کا غلام آ گیا ہے ادب آ گیا ہے سلام آ گیا ہے لبوں پہ میرے نام آ گیا ہے لبوں پہ میرے نام آ گیا ماشاء اللہ یہ تھے حافظ رضوان قاری صاحب اور حافظ علی معاویہ جو قضا کے سامنے نعتیہ کلام پیش فرما رہے تھے اس کے بعد آپ کے سامنے موجود ہیں استاد القراء عالمی شہرت یافتہ صدر مدرس مسجد العلوم گوجرانوالہ میری مراد مولانا قاری سعید صاحب وہ آپ سے انشاءاللہ آپ کے سامنے بھی تلاوت کریں گے ان سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی تلاوت پیش فرمائیں